پیاری ویبر لیس والے ٹراؤزرز لایا ہوا اگر آپ لیس والے ٹراؤزر کی تلاش میں تو آج کی ویڈیو اسکپ نہ کیجیے گا چونکہ آج کی ویڈیو میں آپ کی ساتھ شیئر کرنے والے یوائی ڈیزائنس ڈوریوں والے موتیوں والے لیس والے ہر قسم والے آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آپ ویڈیو دیکھتے ہیں مگر لائک نہیں کرتے نہ ہی کامنٹ کرتے ہیں. جلدی سے لائک کیجیے گا کامنٹ کیجیے گا پیارے ویوئرز پیارے ویوئرز میرے پیارے ویور میں روزانہ ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں. اس کے لیے بھی آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں, بیل آئیکن کو آل پہ سلیکٹ کر سکتے ہیں. ہوپ کروں گا آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. کل ملتے ہیں ایک نئی اور خوبصورت ویڈیو کے ساتھ. اب تک کے لیے مجھے دعاؤں میں یاد رکھے رہو, اپنا بھی ڈھیر سارا خیال رکھے, کامنٹ کیجیے گا. ملتے ہیں کل, ٹاٹا بائے, خدا حافظ.